أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وبارك وسلم اموات تمام دوستوں کو السلام علیکم و اللہ اللّہ وبرکاتہ حضرت غوث اعظم پیران پی دستگیر حضرت شیخ عبد القاضر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی انیسویں مجلس میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر جنت دوزخ کو پیدا نہ کرتا تو بھی اس کی ذات اس لائق ہے کہ اس کا خوف کیا جائے اور اسی سے امید رکھی جائے اس کی ذات کے طالب بن کر اس کی اطاعت کرو اس کے عذاب اور ثواب سے کیا غرض اطاعت یہی ہے کہ ایک کام الہی پر عمل کیا جائے اور اس کے منع کردہ کاموں سے منع رہا جائے اس کی قضاؤں پر صبر کیا جائے اس کے حضور توبہ کرو اس کے سامنے و زاری کرو آنکھوں اور دن کے آنسوں سے اس کے سامنے آجزی کرو رونا عبادت ہے کیونکہ وہ کمال درجے کی آجزی و انکساری ہے جب تیری نیت نیک ہوگی اور توبہ کر کے نیک آمال ہمیشہ کرے گا تو اللہ تجھے اس کا نفع عطا فرمائے گا وہ تو مظلوموں کا بدلہ لینے والا ہے اپنے تابع داروں کے لیے اس کی رحمت و راحت وہاں ظاہر ہوگی دنیا و آخرت میں اس کی محبت کو لازم سمجھو جن ضروری چیزوں کی تجھے حاجت ہے ان سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت جانو اللہ کی محبت ہی تجھے نفع دے گی مخلوق میں سے ہر ایک تجھے اپنے فائدے کے لیے اپنے لیے جاتا ہے جبکہ رب تعالیٰ تجھے تیرے لیے ہی چاہتا ہے اور دوست رکھتا ہے اے لوگو تمہارے نفس خدائی کا دعویٰ کرتے ہیں اور تم اس سے بے خبر ہو اپنے تئیں وہ اللہ تعالی پر حکم چلاتے ہیں اور جس کام کو کرنا اللہ کی منشا ہے نفس اس کے خلاف کرتے ہیں اللہ کے دشمن شیطان مردود سے دوستی رکھتے ہیں اللہ سے دوستی نہیں رکھتے جب قضاء الہی نازل ہوتی ہے تو نہ اس کی موافقت کرتے ہیں نہ اس پر صبر کرتے ہیں بلکہ جھگڑا اور نزا کرتے ہیں نفسوں کو اسلام کی خبر نہیں بلکہ اسلام کے نام پر کنات کیے ہوئے ہیں نام کا اسلام نفسوں کو کچھ فائدہ نہ دے گا اور نہ اس پر کچھ نفع ملے گا بیٹا اللہ سے خوف کر اس سے نڈر نہ ہو حتیٰ کہ تو اس سے ملاقات کرے اور تیرا دل اور بدن اس کے سامنے ثابت قدم رہیں اور امان کا پروانہ تیرے ہاتھ میں ہو امان کا پروانہ مل جانے پر تم بے خوف ہو سکتے ہو امان کا پروانہ ملنے پر بکثرت بھلائی ملے گی اما مل جانے پر بھلائیاں برقرار رہیں گی کیونکہ وہ نعمت دے کر واپس نہیں لیا کرتا اللہ تعالیٰ جب کسی کو بزرگی عطا کرتا ہے تو اسے اپنا قرب عطا کر کے اپنے نزدیک کر لیتا ہے جب اس پر خوف تاری ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر ایسی چیز القا فرماتا ہے جو خوف دور کر کے قلب اور باطن کو اطمینان اور سکون بخش دیتا ہے سکون اور اطمینان کی یہ حالت بندے اور اللہ کے درمیان ہمیشہ رہتی ہے تجھ پر افسوس ہے جاہل تو حق سے منہ موڑ کر اسے اپنے دل کے پسے پشت ڈال دیتا ہے اور مخلوق کا بندہ بن جاتا ہے اللہ والے اللہ کے قرب میں رہے انہیں نے اپنی پہچان کروا دی انہوں نے اسے پہچان لیا ان میں سے جو کوئی اللہ کو پہچان لیتا ہے عارف لائی ہو جائے تو اپنے نفس خواہش طبیعت اور شیطان کی جنگ سے فارغ ہو جاتا ہے اور ان دشمنوں اور اپنی دنیا سے چھوٹ جاتا ہے اللہ تعالیٰ ان پر اپنے قرب کے دروازے کھول دیتا ہے جب وہ کسی کام کرنے کے آرزو کرتا ہے تو اسے حکم ہوتا ہے کہ واپس جا کر مخلوق کی خدمت کرو مخلوق کو اللہ کی راہ دکھاؤ ہمارے چاہنے والوں اور ارادت مندوں کی خدمت کرو تم اللہ والوں کے کام سے بے خبر ہو اپنے نفسوں کے لیے جو کہ تمہارے دشمن ہیں روشنی کو اندھیرے سے ملاتے ہو اپنی بیویوں کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتے ہو تم میں بہت سے ایسے ہیں جو اللہ کی خوشی پر اپنی بیویوں اور اولاد کی خوشی کو ترجیح دیتے ہیں میں تمہاری سب حرکتیں اور سکون اور ساری فکر محض بیوی بچوں کے لیے دیکھتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی کوئی فکر و خبر نہیں تجھ پر افسوس تجھے مردوں میں نہ شمار کرنا چاہیے مرد کامل اپنی مردانگی میں اللہ کی رضا کے سوا کوئی کام نہیں کرتا تیرے دل کی دونوں آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں اور برتن کی صفائی بھی مقدر ہے تو اپنے رب سے حجاب میں ہے اور تجھے کچھ خبر نہیں اس لیے بعض اللہ نے فرمایا ان حجاب والوں پر افسوس ہے جو نہیں جانتے کہ ہم حجاب میں ہیں تجھ پر افسوس تیرے برتن میں ٹوٹا ہوا کانچ ہے اور تو اسے کھا رہا ہے حرص اور بھوک کے غلبے خارش اور کسرت لالت لالچ سے تمہیں اس کا علم نہیں کچھ ہی دیر میں تیرے مادے کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے تجھے مار ڈالے گا ہر بلا خدا کی دوری اور غیر خدا کو اختیار کرنے سے آتی ہے اگر تو خلقت کی پرک کرتا تو اس سے نفرت کرتا اور خالق سے محبت کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آزما لے اور اسے دشمن سمجھ یعنی تمہاری دوستی اور دشمنی اور نفرت بغیر آزمائش کے ہیں عقل پرکھ کرتی ہے تمہارے پاس عقل نہیں دل پرکھتا ہے تمہارے پاس دل ہی نہیں دل ہی فکر کرتا ہے دل ہی ذکر کرتا ہے دل ہی نصیحت پکڑتا ہے اور دل ہی عبرت حاصل کرتا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے ان نفی زل قلع ذکر لیمن کان لہو قلب شہید بے شک اس میں دل والوں کے لیے نصیحت ہے یا وہ جو اسے کان لگا کر دی تھی حضوری سے سنیں عقل ہی منقلب ہو کر قلب بن جاتی ہے اور قلب منقلب ہو کر باطن بن جاتا ہے اور باطن منقلب ہو کر فنا ہو جاتا ہے اور فنا منقلب ہو کر وجود بن جاتا ہے آدم علیہ السلام اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام میں بھی شہوتیں اور رغبتیں تھیں لیکن وہ اپنے نفسوں کی مخالفت کرتے رہتے تھے اور اپنے رب کی رضا کے طالب رہتے تھے حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں ایک ہی خواہش کی اور لفظ شائی پھر ایسی توبہ کی کہ اس خواہش کا نام تک نہ لیا باوجودی کا حضرت آدم علیہ السلام کی خواہش نیک تھی کیونکہ آپ نے اس عمر کی خواہش کی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی ہمسائیگی سے جدا نہ ہو انبیاء کرام علیہ السلام ہمیشہ اپنے نفسوں اور شروعوں اور حرصوں کی مخالفت کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ اپنے حقیقی مجاہدے اور نفسوں کو مشقت میں ڈال کر فرشتوں سے ملے نبی اور رسول اور اولیاء اللہ ہمیشہ صبر کرتے رہے تمہیں بھی صبر کر کے ان کی موافقت کرنی چاہیے بیٹا دشمن کی ضرب پر صبر کرو تم بھی جلد ہی اسے زر لگا کر مار ڈالو گے اور اس کا سامان لے لو گے پھر اس کے ضلع میں بادشاہ خلت اور جاگیر پاؤ گے بیٹا کوشش کرو کہ تم سے کسی کو ایزا نہ پہنچے ہر ایک کے ساتھ تمہاری نیت نیک ہونی چاہیے شرع کے حکم سے جسے ایزا دو گے تو یہ ایزا پہنچانا تمہارے لیے باتت ہے عقل والوں شریفوں اور صدیقوں پر تو سور پھونکا جا چکا اور ان کے نفسوں پر تو قیامت قائم ہو گئی اپنی ہمتوں کے ساتھ انہوں نے دنیا سے منہ مو موڑ لیا اپنی تصدیق کے ساتھ پلے رات سے بھی گزر گئے اپنے دلوں کے ساتھ سیر کر کے جنت کے دروازے پر کھڑے ہو گئے اور راستے میں کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے ہیں ہم اکیلے نہ تو کھائیں گے نہ ہی پیئیں گے کیونکہ کریم اکیلے نہیں کھایا کرتا یہ کہہ کر وہ الٹے پاؤں دنیا کی طرف لوٹ آئے تاکہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں اور انہیں وہاں کی خبریں سناتے ہیں ان کے سب کام آسان کر دیتے ہیں جس شخص کا ایمان قوی ہو اور جس کا ایمان مضبوط ہو تو اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کی جتنے خبریں دی ہیں وہ اپنے دل سے دیکھتا ہے جنت و بظف اور جو کچھ ان میں ہے سب کو دیکھ لیتا ہے وہ سور اور جو فرشتہ اس پر متعین ہے دیکھتا ہے وہ سب چیزوں کو ان کی حقیقت سے پہچانتا ہے وہ دنیا اور اس کے زوال کو دیکھتا ہے دنیا والوں کی دولتوں کے انقلاب کو دیکھتا ہے مخلوق کو دیکھتا ہے کہ گویا قبر میں پڑی ہے جب قبروں سے گزرتا ہے تو اس کے اہل کے عذاب اور نعمتوں کو محسوس کرتا ہے وہ قیامت اور جو کچھ اس میں قیام و موافقت سے ہونے والا ہے سب کو دیکھتا ہے وہ اللہ کی رحمت اور اس کے عذاب کو دیکھتا ہے وہ فرشتوں کو کھڑے ہوئے اور نبیوں اور رسولوں اور ابدال اور پولیا کو اپنے اپنے مرتبے پر دیکھتا ہے وہ جنت والوں کو جنت میں ملاقات کرتے ہوئے اور دوزخ والوں کو دوزخ میں عداوت کرتے ہوئے دیکھتا ہے جس کی نظر صحیح ہو جاتی ہے وہ اپنے سر کی آنکھوں سے مخلوق کو اور دن کی آنکھوں سے مخلوق کی طرف صادر ہونے والے اللہ کے فائل کو دیکھتا ہے وہ اللہ کے حرکت دینے اور اس کی مخلوق کے سکون دینے کو دیکھتا ہے یہ اولیاء اللہ کی نظر عزت ہے بعض اولیاء کرام میں ایسے بھی ہیں کہ جب وہ کسی شخص کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں تو اس کے ظاہر کو سر کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اس کے باطن کو اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور اپنے مالک اللہ تعالیٰ کو باطن کی آنکھ سے دیکھتے ہیں جو خدمت کرتا ہے وہی مخدوم بنتا ہے یعنی اس کی خدمت کی جاتی ہے تقدیر الہی کی موافقت کرتا ہے ہاں تقدیر اسے جنگل میں ڈالے یا دریا میں ہاں ہمواہ زمین پر ڈالے یا پہاڑ میں اسے میٹھا کھلایا کڑوا یہ عزت و ذلت امیری و فقیری آفیت و بیماری ہر عالم میں اس کی موافقت کرتا ہے وہ ہر عمر میں تقدیر کے ساتھ چلتا ہے یہاں تک کہ تقدیر جب یہ جان لے کہ بندہ اب تھک گیا تو اتر کر اسے اپنی جگہ سوار کر لیتی ہے اس کی ہم رکھا ہو کر اس کی خدمت و توازو کرتی ہے اس لیے کہ یہ شخص اللہ تعالیٰ سے قریب ہے اس کی تعظیم اللہ کے لیے ہے اس شخص پر یہ سب برکتیں اس وجہ سے ہیں کہ اس نے اپنے نفس اور خواہشوں حص اور عادات اور شیطان مردوت اور برے ہم نشینوں کی متواتر مخالفت کی ہے التجا یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں سب احوال میں اپنی تقدیر کی موافقت نصیب فرما ہمیں دنیا کی بھلائی عطا فرما ہمیں آخرت کی بھلائی عطا فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچائے رکھ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين جزاك الله خيرا